اخلاقوں یاد رکھیں، آج ہماری نئی نسل کہیں نہ کہیں ہماری بد اخلاقیوں سے برے اخلاق سیکھتی، بری عادت اتوار سیکھتی، معلوم آپ کو؟ ہاں یہی ہوتا ہے، بہت ساری بری عادتیں بچوں کو صرف بڑوں کو دیکھ کر ہوتی ہے، وہ پہلے سے برے نہیں ہوتے ہیں یا ان میں عادتیں نہیں ہوتی. تو یہاں آپ نے فرمایا دنیا اور آخرت کی بھلائی اچھے اخلاق والوں کو حاصل ہے، یاد رکھیں.